أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ہر معاملے میں تجربہ اگر نہ ہو جس میدان میں تجربہ نہ ہو آدمی جلد باز بن جاتا ہے کھوج میں رہتا کہ کیا بات ہے اس میں کبھی بے صبرہ ہو کر کے نکل کے بھاگ جاتا ہے جب تجربہ ہوتا ہے آدمی کو پھر اس کے اندر ایک تمکن آتا ہے اس کے اندر ایک طرح کا استحکام آتا ہے پھر اس کے اندر اپنے جذبات پہ قابو پانے کی صلاحیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے لوگ ہمارا مال چرا سکتے ہیں ہماری دیگر چیزیں چرا سکتے ہیں ہماری صلاحیت ہمارا علم ہمارا تجربہ نہیں چرا سکتے ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان اللہ وما انا من المشرکین حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان میں سے ایک عظیم نعمت عقل کی نعمت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جانوروں کے مقابل انسانوں میں عقل عطا فرمائی ہے تمیز کرنے کی صلاحیت اللہ نے دی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو سمجھ عطا فرمائی ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بہت عظیم نعمت ہے ہم دیکھتے ہیں اس دنیا کے اندر اتنی بڑی آبادی ہے انسانوں کی ان میں سے شاید 1% سے بھی کم لوگ ہوں گے جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عقل جیسی عظیم نعمت سے محروم کیا ہو وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کا ایک مظہر ہے لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو عقل عطا فرماتا ہے یہ سمجھداری اللہ تعالیٰ نے سب کو عطا کی ہے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عقل نہ عطا کیا ہوتا سمجھداری نہ دی ہوتی تو پھر اتنی عظیم شریعت کو اتارنے میں کوئی مقصد نہ ہوتا یہ عظیم شریعت اللہ نے اسی لیے اتاری ہے کہ اس کو سمجھنے کی قوت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے وہ سمجھداری دی ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ جو عقل ہے اور یہ جو سمجھداری ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے ایک مسلمان کو تجربہ کار ہونا چاہیے ہر میدان میں تجربہ ہونا چاہیے جس میدان سے ہمارا تعلق ہے کوئی تاجر ہے کوئی معلم ہے کوئی اچھا ڈرائیور ہے جو بھی میدان ہو سکتا ہے اسے اپنے میدان کا تجربہ ہونا چاہیے ایک مسلمان بہت زیادہ تجربہ کار ہو اور تجربہ کار اسی وقت ہوگا جب اسے ٹھوکر لگی ہوگی وہ بہت کچھ کھویا ہوگا محروم ہوا ہوگا تب جا کر کے وہ تجربہ کار بنتا ہے ایک مسلمان جہاں تجربہ حاصل کرتا ہے اپنے تجربے کا فائدہ پہنچانا چاہیے اسلام کو مسلمانوں کو اپنے گھر والوں کو
خود اس کے اپنی ذات کو ایک اثر آتا ہے معاویہ بن ابی سفیان کا رضی اللہ عنہما۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے الادب المفرد، بسند صحیح روایت ہے، شیخ البانی نے حسن کہا ہے رحمہ اللہ، کہ معاویہ بن ابی سفیان رحمہ اللہ نے کہا لا حلم الا تجربہ، تین مرتبہ آپ نے یہ بات کہی کہ کوئی بھی شخص بردبار اسی وقت ہو سکتا ہے اپنے غصے پر کنٹرول کرنا اور سوچ سمجھ کر کے گفتگو کرنا اور صحیح انداز میں فیصلہ کرنا، یہ وہی شخص کرتا ہے جو زیادہ تجربے کار ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایک حدیث ہمیں ملتی ہے، لیکن وہ سندن صحیح نہیں ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے ضعیف قرار دیا، اور یہ روایت سنن ترمذی کی ہے، امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی اس روایت کو مرفوعاً ضعیف ہی قرار دیا ہے، لیکن اس کے جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ لا حلیم الا ذو عثرہ ولا حکیم الا ذو تجربہ، کہ وہی شخص حکیم بن سکتا ہے، حکیمانہ انداز اختیار کر سکتا ہے، اسی شخص کی عقل پختی ہو سکتی ہے جسے زیادہ تجربہ ہو۔ تو ہم کو چاہیے کہ جس میدان سے ہمارا تعلق ہے، جو ہمارا فن ہے، جس میں ہماری مہارت ہے، اس میں ہمیں تجربہ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری عمر بڑھتی رہے اور ہماری زندگی میں دن آتے جاتے رہیں اور ہم نا تجربے کار رہیں، یہ ایک طرح کا نقص ہے، بالخصوص ایک مسلمان میں۔ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کو پڑھتے ہیں، ہمیں ایسے بے شمار نصوص ملتے ہیں، کئی واقعات ملتے ہیں جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ہر میدان میں، جو ہمارا میدان ہے، اس میں تجربہ کار بننے کی تلقین کی ہے اللہ رب العالمین نے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام روئے زمین پر سب سے زیادہ با کمال انسان ہوتے ہیں، جسمانی طور پر مضبوطی ہو، عقل کی مضبوطی ہو، آنکھ ناک کا حسن ہو، خوبصورتی ہو، اچھے انداز کی گفتگو ہو، چلنے پھرنے کا بہترین سلیقہ ہو، گفتگو کرنے کا طریقہ، ہر معاملے میں سب سے اعلیٰ درجے کے لوگ ہوتے ہیں انبیاء علیہ السلام، تو وہ تجربے میں بھی سب سے آگے ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی نبی کو اس وقت نبوت عطا نہ فرمائی جب تک کہ انہیں عام معاملات میں تجربہ نہیں ہو گیا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سنت ہے، قانون ہے اللہ تعالیٰ کا۔ یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے عام زندگی میں، ان کی گھر کی زندگی میں، ان کی تجارت والی زندگی میں کئی لوگوں کا سامنا ہوتا ہے انبیاء کو علیہ الصلوۃ والسلام، پھر جا کر کے رب العالمین انہیں نبوت عطا فرماتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کتاب الاجارہ کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بعث اللہ نبیا الا رعى الغنم، اللہ نے جس نبی کو بھی بھیجا ہے سارے انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں۔ صحابہ نے پوچھا کہ وانت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ نے بھی، صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نعم کنت ارعاها علی قراریط لأہل مکہ، کہ مکے کے کچھ لوگوں کی بکریاں تھیں، معمولی پونجی پر میں نے ان کی بکریاں چرائی ہیں، سارے انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں۔ یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ علماء کہتے ہیں، کن علماء نے کہا، ان کے نام انہوں نے نہیں لکھے، کہا کہ علماء کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کو بکریاں چرانے پر اسی لیے مکلف کیا تاکہ انہیں تجربہ ہو جائے۔ بکری ایک چھوٹا سا جانور ہے اور ایک شریر جانور بھی ہے، اس پہ کنٹرول کرنا آسان نہیں ہے، اسے مار بھی نہیں سکتے ہیں، وہ جانور مر جا سکتا ہے۔ ایسے میں ایک زمانے تک ان کے پیچھے پڑنے سے آدمی میں صبر آ جاتا ہے، اپنے غصے پر وہ قابو پانے کی صلاحیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ پھر جب وہ معاشرے میں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنایا جاتا ہے، معاشرے میں طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں، سب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات پر لبے کہنے والے نہیں ہوتے، بلکہ کچھ لوگ تکلیف دینے والے ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کو کئی مرتبہ سمجھانا پڑتا ہے، کچھ لوگ سامنا نہیں کرتے، کسی اور کو بھیج کر کے تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ لوگ سامنے ہی کچھ بول دیتے ہیں، طرح طرح کی تکلیفیں، سب کو جھیلنا، صبر کرنا، امامت کا معاملہ بڑا عظیم اور بہت ہی صبر آزما مرحلہ ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے پہلے تجربہ کرنے کی ایسے بہت سارے مواقع عطا فرماتا ہے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جو قصے قرآن مجید میں بیان کیے گئے ہیں، آپ دیکھیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی گھریلو زندگی میں تجربہ حاصل کرتے تھے، اپنی گھریلو زندگی میں، اور اللہ تعالیٰ نے اسے بیان فرمایا تاکہ ہم بھی اپنی زندگی میں، اپنے گھر کی زندگی میں تجربہ حاصل کریں۔ کوئی نیا شادی شدہ ہوگا، اسے اس کا تجربہ نہیں ہوگا کہ گھر کی زندگی کیسی ہوتی ہے، دو خاندانوں کے درمیان رابطہ کیسے پیدا کیا جاتا ہے، اپنی دلہن کے ساتھ کیسے رہیں،
अपने ससुराल वालों के साथ कैसे रहे। नया नया ताजिर होगा, नया नया तालिब इल्म होगा, नया नया मुअल्लिम होगा, हर मैदान का नया फ़र्द, उसे तजर्बा नहीं होता है, धीरे धीरे तजर्बा हासिल करता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में याकूब अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान फरमाया और उनकी ज़िंदगी के कई गोशे अल्लाह ताला ने बयान फरमाए। एक पहलू ये भी अल्लाह ने बयान फरमाया कि याकूब अलैहिस्सलाम अपनी घर की ज़िंदगी में कैसे तजर्बा हासिल किए। आप जानते होंगे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जब उनके भाइयों ने कुएं में डाला, वहाँ से आपकी काफिले वालों ने आपको निकाला, आपको बेच दिया, आपको किसी ने ख़रीदा और हाकिम मिस्र आप एक दिन बन गए, ये सब वाकिया है। मेरे मौजू से मुतालिक मैं वो नुक्ता बयान करना चाह रहा हूँ। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जब हाकिम मिस्र थे और 7 साल ऐसे आए जिसमें कैद साली के साल थे, बारिशें रुक गईं और जो है तो उसमें जो है उन्होंने अनाज को पहले से स्टॉक करके रखा था। जब बारिशें खूब तेज़ थी और फसल अच्छी थी, उस अनाज को उन्होंने महफूज करके रखा ताकि आने वाले 7 साल में लोगों को, हम सब जानते हैं इस वाक़े को, ये मिस्र बहुत बड़ा इलाका है दुनिया का, बहुत बड़ी ज़मीन, बहुत बड़ी आबादी वाला मुल्क और कदीम मुल्क। आज का मिस्र नहीं, आज का मिस्र तो बहरहाल उसकी हदबंदी अलग है। कदीम ज़माने की मिस्र का जोग्राफिया उठा के देखिए आप, बहुत फैला हुआ मुल्क, फ़लस्तीन का बड़ा हिस्सा जो गज़ा वगैरह जो आज हम देखते हैं वो सब मिस्र ही में शुमार किया जाता था। तो ये जो मिस्र की जो हुकूमत थी, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उस अनाज को महफूज करके रखा और हर एक शख्स को उसकी बकदर जो है उसे अनाज दिया करते थे। और उस दौर में उन्होंने ऐसे तय करके रखा था कि घर के 10 अफराद हैं तो 10 के 10 अफराद को भी आना पड़ता, हर एक को उसके हिसाब से ही देते। घर का एक फ़र्द आकर के सब के नाम पर लेकर के चला जाता, ऐसा कानून नहीं था। माँ बाप हैं बूढ़े, उसके बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, सबको लेकर आना पड़ता ताकि मालूम हो कि कितने अफराद हैं। फिर दूसरे साल के हिसाब से उनके, हो सकता है घर में नई औलाद हो या हो सकता है किसी का इंतकाल हो चुका हो, फिर उसके हिसाब से अनाज दिया करते थे। एक निज़ाम तय करके रखा था उन्होंने। याकूब अलैहिस्सलाम खुद नहीं आए थे, नहायत कमज़ोर थे आप, लेकिन आपने अपने पूरे बच्चों को भेजा। लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की, यानी याकूब अलैहिस्सलाम की जो दूसरी बीवी थी जिनसे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और उनके जो भाई पैदा हुए थे, उनको रोक लिया था याकूब अलैहिस्सलाम ने, अपने पूरे बच्चों को भेजा जो पहली बीवी से थे। ये सब आए, जैसे ही आए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को देखते ही पहचान लिया। क्यों नहीं पहचानेंगे, इन्होंने पहचान लिया लेकिन भाइयों ने नहीं पहचाना। फ़ारफ़हुम वहुम लहू मुनकिरून, पूरे भाइयों ने तो इनको नहीं पहचाना लेकिन इन्होंने अपने भाइयों को पहचान लिया देखते ही, लेकिन भाइयों ने नहीं पहचाना। इसलिए कि भाइयों के वहमो गुमान में भी ये बात नहीं थी कि जिस बच्चे को हमने कुएं में डाला हो वो आज हाकिम मिस्र बन चुका हो, इनके तस्वुर में भी ये बात नहीं थी, यकीन नहीं आ रहा था इनको। लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह मालूम था कि यही मेरे भाई हैं। इनके भाइयों को इन्होंने बहुत एजाज़ के साथ, इकराम के साथ, बड़ी इज्जत के साथ बर्ताव किया। करीम उन्नफ्स लोग ऐसे ही होते हैं, सादतमंद लोग ऐसे ही होते हैं, इंतकाम लेने का जज्बा इनके अंदर नहीं होता है। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बहुत ही इज्जत वाला मामला इनके साथ रखा और इन सबको अनाज ऐसे ही नहीं दिया, बहुत ही शऊर के साथ, बारीकी के साथ यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनकी पूरी खबर ली, घर में कितने अफराद हैं, कोई आए हैं कि नहीं आए हैं, और ऐसे कहते कहते पूरी बातें इन्होंने उनके दिल से निकाल ली और मालूम कर लिया कि इनका एक भाई भी है जो नहीं आया है। इसीलिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा इतूनी बि अखिल लकुम मिन अबीकुम, जब दोबारा आओ तो तुम्हारे उस भाई को भी लेकर के आना जो तुम्हारे बाप से दूसरी औलाद है, उनको भी लेकर के आना। याकूब अलैहिस्सलाम ने पूछा उनसे, क्यों कहा तुमने कि तुम्हारा एक भाई भी जो यहाँ छोड़ करके चले गए थे तुम? कहा कि उन्होंने हमारे दिल की पूरी बातें चुरा ली, उन्होंने पूरी बातें उन्होंने मालूम कर ली और उनको मालूम हो गया कि हमारा एक भाई घर में रह चुका है, और कहा कि तुम उसको भी लेकर आना आइंदा साल, अगर आइंदा साल नहीं आएंगी तो तुम्हें अनाज नहीं मिलेगा, उस भाई के नाम का अनाज नहीं मिलेगा जो इस मरतबा हम आपको दे के भेज रहे हैं। तो दूसरी मरतबा क्या हुआ, उनके भाइयों ने उनके वालिद से कहा या अबाना मुनिया मिनल कैल फ़अरसिल मअना अखाना नक्तल व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कहा कि हे हमारे अब्बा जान इस भाई को भी भेजो, नहीं भेजेंगे इनके नाम का गल्ला नहीं मिलेगा, और आप भेजिए, हम पूरी दयानादारी से कह रहे हैं कि हम इनकी हिफाजत करेंगे। व इन्ना लहू लहाफिज़ून, जानते हैं याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, قال هل آمنكم علي إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل, इससे पहले भी यूसुफ को यही बोलकर के लेके गए थे ना आप कि हम इनकी हिफाजत करेंगे। أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون, ऐ अब्बा जान यूसुफ को भेजिए हमारे साथ, वो मौज मस्ती करेंगे, खेलेंगे हमारे साथ, हम उनकी हिफाजत करेंगे। और हिफाजत के नाम पे क्या किया आपने, उनको गंवा के आ गए उनको। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने अपना तजुर्बा यहाँ सामने रखा,
اہل علم کہتے ہیں, مفسرین کہتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام نے ایسے ہی نہیں دے دیا ان کو, بلکہ اپنے پورے تجربے کا استعمال کیا. کہا کہ مجھے تجربہ ہو چکا ہے تمہارے اس کرتوت سے, تمہارے اس عمل سے. اس سے پہلے بھی یہی بول کر کے لے کر کے گئے تھے اور آج یہ بول کر کے لے کے جا رہے ہیں. اس کا اتنا فائدہ ہوا کہ جب ایک حادثہ ہو گیا تھا, یوسف علیہ السلام نے ان کے بھائی کو روک لیا تھا کسی مناسبت سے, وہ میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں. تو ان کے بھائیوں نے کہا کہ یا ایوہ العزیز ان لہ ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانا, کہا کہ اے عزیز مصر, آپ ہمارے اس بھائی کو نہیں ہم میں سے کسی کو لے لیں. پہ ان کے والد صاحب بہت ہی بوڑھے ہیں, پہلے ہی سے ایک جو ہے ان کو ایک تکلیف ہو چکی ہے, پہلے ہی سے ایک داغ ہے, اب ان کو لے کر کے اور کیا ہم چہرہ دکھائیں گے. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, ایسا تو نہیں ہو سکتا, جس نے جرم کیا ہم اسی کو گرفتار کریں گے. جب معلوم ہو گیا کہ عزیز مصر بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہے, پورے بھائی مصر میں اکٹھا ہوئے. بڑے بھائی نے کہا, قال كبيرهم الم تعلموا ان اباكم قد اخذ عليكم موثقا من الله من قبل ما فرطتم في يوسف فلن ابرح الارض حتى ياذن لي ابي او يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. کہا کہ دیکھو, ہمارے والد صاحب نے عہد کر کے بھیجا تھا کہ اس بھائی کو ہم نہیں گمائیں گے, اس کو نہیں گمائیں گے. اب میں کیا منہ دکھاؤں میں ان کو, تم سب جاؤ, میں نہیں جاؤں گا جب تک کہ میرے والد صاحب کو حقیقت معلوم ہو جائے کہ ان کے بیٹے نے چوری کی تھی, اسی وجہ سے انہیں روک دیا گیا, اس میں میرا کوئی قصور نہیں, تب تک میں نہیں آؤں گا, یہیں رہوں گا, تم سب جاؤ. یعنی یعقوب علیہ السلام نے جو تجربہ حاصل کیا اس کا یہ فائدہ تھا, اتنا اثر پڑا ان کے فیصلے میں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کے قصے بیان کیے. قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام کا قصہ کہاں نہیں ہے بتلائیے. ان کا وہ قصہ جو صحیح بخاری میں بہت ہی طویل قصہ ہے, اور قرآن مجید میں سورہ کہف میں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا جو قصہ بیان کیا کہ آپ ایک مرتبہ اپنی قوم میں تھے جب فرعون غرق ہو گیا تھا, وادی تیہ میں تھے, وہاں کا قصہ ہے یہ کہ موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ پر درس دے رہے تھے. کسی نے پوچھا کہ سب سے زیادہ روئے زمین پر کس کو علم ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے. بات غلط نہیں تھی, آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ سارے لوگوں میں سب سے زیادہ علم آپ ہی کو ہوگا, لیکن یہ جو الفاظ تھے نا یہ زیب نہیں دیتے تھے آپ کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس پر بھی روک لگائی, ایسے الفاظ نہیں ہونے چاہیے کہ میں جانتا ہوں. اللہ نے کہا کہ دور جانے کی ضرورت نہیں, تمہارے اپنے اسی علاقے میں ایک صاحب ہیں, ایک بندے ہیں ہمارے, خضر علیہ الصلوۃ والسلام, اب ان کے پاس جائیے, ان کے پاس سیکھنے کے لیے جائیے. موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس گئے, اس واقعے سے اہل علم نے کئی کئی چیزیں بیان کی ہیں. جب گئے موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس پڑھنے کے لیے, جانتے خضر علیہ السلام نے کیا کہا؟ کہا کہ انک لن تستطیع معی صبرا, انک لن تستطیع معی صبرا, آپ میرے پاس پڑھنے کے لیے آئے ہیں, میں تو آپ کو وہ چیزیں بتانے جا رہا ہوں جس کے آپ کے پاس صبر ہی نہیں ہے, آپ صبر ہی نہیں کر سکتے. کیوں صبر نہیں کر سکتے؟ وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا, جن چیزوں کا آپ کی تجربہ ہی نہیں ہے آپ صبر کیسے کریں گے؟ آپ کو معلوم ہی نہیں, آپ نئی نئی چیزیں دیکھیں گے, آپ کو تجربہ ہی نہیں ان سب چیزوں کا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں, میں آیا ہوں بہت ہی عزم کے ساتھ, آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. ایک کشتی میں جا رہے تھے, سوراخ کیا آپ نے, موسیٰ علیہ السلام نے ٹوکا, کیا کہا خضر علیہ السلام نے؟ کہا کہ قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا, میں نے نہیں بولا تھا آپ کو کہ آپ صبر نہیں کر سکتے میرے ساتھ؟ کیونکہ یہ چیزیں آپ کے لیے نئی نئی چیزیں ہیں, آپ کے لیے آپ کو تجربہ ہی نہیں ان سب چیزوں کا, آپ کو عام شریعت معلوم ہے, یہ سب چیزیں آپ کو نہیں معلوم ہے, یہ نئی مسائل ہیں, سب تجربہ نہیں ہے آپ کو. پھر ایک بچے کو آپ نے مار دیا. موسیٰ علیہ السلام وہاں بھی بھڑک اٹھے, کہا کہ قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا, کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا آپ سے کہ آپ صبر نہیں کر سکتے آپ؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی, اس کے بعد اگر میں پوچھوں تو آپ میری صحبت مجھے دور کر دینا, آپ مجھ سے اپنے دوسرے دور کر دیجیے. ایک بستی میں گئے, ایک دیوار گر رہی تھی, آپ اسے جو ہے سدھار رہے تھے آپ, اور ان لوگوں نے ان کی مہمان نوازی بھی نہیں کی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا لو شئت لاتخذت علیہ اجرا, کتنا اچھا تھا کہ آپ اجرت میں کچھ لے لیتے ان سے. کہا کہ ھذا فراق بینی وبینک, اب آپ میرے ساتھ نہیں رہ سکتے, آپ اب اپنا راستہ دیکھیے. سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیہ صبرا, اب تک جو آپ بے صبر تھے میں آپ اس کی توجیہ بتلاؤں گا کیا کیا مسائل تھے ان میں. شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی رحمہ اللہ, بہت بڑے عالم دین, 1958 میں انتقال ہوا ان کا, عالمی سطح کے, عرب دنیا کی نہیں عالمی سطح کی بہت بڑی شخصیت. ان کی ایک تفسیر ہے تیسیر الکریم الرحمن فی تفسیر کلام المنان, اس کا نام انہوں نے رکھا, لیکن علمی دنیا میں تفسیر سعدی کے نام سے مشہور ہے, اردو میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے اس کا. اس واقعے کی تفسیر میں وہ لکھتے ہیں کہ ہر معاملے میں تجربہ اگر نہ ہو, جس میدان میں تجربہ نہ ہو آدمی جلد باز بن جاتا ہے, کھوج میں رہتا ہے کہ کیا بات ہے اس میں, کبھی بے صبرا ہو کر کے نکل کے بھاگ جاتا ہے. جب تجربہ ہوتا ہے آدمی کو پھر اس کے اندر ایک تمکن آتا ہے, اس کے اندر ایک طرح کا استحکام آتا ہے,
फिर उसके अंदर अपने जज्बात पे काबू पाने की सलाहियत उसके अंदर पैदा हो जाती है। मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ज़िंदगी में एक नई मसाइल थे, सिर्फ ये नए मसाइल थे उनके लिए, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम में जो नबी थे उसके एतबार से तो बड़े तजुर्बेकार थे। आप कितना तजुर्बा था आपको, आप मिस्र में थे वहाँ भी तजुर्बा आपको, मिस्र के बाद जब फिरौन डुबो दिया गया, घर कर दिया गया, वादी तीमे गए, एक लंबी मुद्दत का आपको तजुर्बा था, आपको कितना तजुर्बा, अल्लाहु अकबर, तजुर्बेकार नबी, इतना तजुर्बा था आपको। सही बुखारी की हदीस है किताबुल मनाकिब की कि अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अनु कहते हैं कि मालिक इब्न सासा एक रावी हैं, सहाबी रसूल रजी अल्लाह अन, जो इसरा मेराज से मुतालिक जो तवील हदीस है उस हदीस को बयान करते हुए कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम जब बैतुल मक़दिस गए, वहाँ से जो है पहला आसमान दूसरा आसमान, फिर अल्लाह सुबहान व तआला से पर्दे के आड़ में हम कलाम हुए, अल्लाह ताला ने 50 नमाजें दी आपको, आप नमाजें लेके वापस आ रहे थे, छठे आसमान में मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। ये वाकया सबको मालूम है, लेकिन जिस चीज़ की तरफ मैं आपकी तवज्जो मबजूर करना चाहाना चाहता हूँ उसकी तरफ तवज्जो दीजिए। छठे आसमान को आए मूसा अलैहिस्सलाम के पास, मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा आपसे, कहा कि इन्ना उम्मतक ला तस्ततीउ 50 सलातन कुल यौम, आपकी जो उम्मत है ना दिन में 50 नमाजें पढ़ ही नहीं सकती हैं। क्यों, वजह क्या है उसकी, कहा कि वह इन्नी वल्लाही कद जर्रबतुन्नास क़ब्लक, कहा कि आपसे पहले एक उम्मत की तरफ मैं भी नबी बना के भेजा गया था, लोगों का तजुर्बा है मुझे। अल्फाज देख रहे हैं आप, वह इन्नी वल्लाही कद जर्रबतुन्नास क़ब्लक, आपसे पहले मैं बहुत तजुर्बा हासिल कर चुका हूँ लोगों में, मेरी उम्मत आपसे भी ज़्यादा सख्त थी, आपसे भी ज़्यादा ताकतवर, लेकिन वो उन अहकाम को संभाल नहीं सकी, तुम्हारी उम्मत कैसे संभाल सकेगी। फ़र्ज इला रब्बिक फ़सअलहु तख़फ़ीफ़, अल्लाह के पास जाइए और तख़फ़ीफ़ करा के आइए। 10-20 ऐसे 10-10 कराते हुए आए, 10 नमाज़ें थी फिर भी यही कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, 50 नमाज़ें लेकर के आए फिर भी यही कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, आप हदीस उठा करके देखिए आप। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सअलतु रब्बी हत्ता इस्तहयैत, मैं मेरे रब से बराबर पूछता रहा, 50 से 5 हो गए, अब मुझे शर्म आ रही, अब नहीं जाऊँगा मैं, वलाकिन अरज़ा व उसल्लिम, अब मैं इसी पर राज़ी हूँ मैं, और अल्लाह सुबहान व तआला की इस बात को तस्लीम कर लेता हूँ। कहने का मकसद ये कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी भर का तजर्बा अल्लाह के रसूल के सामने, हालांकि अल्लाह के यहाँ तय था, अल्लाह के यहाँ तय था कि 5 ही नमाजें होंगी, लेकिन एक निज़ाम देखो, एक तरतीब देखो, अल्लाह ने कैसे रखा तरतीब कि वो अल्लाह के रसूल 50 नमाजें लेकर जाएँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी का तजर्बा सामने रखें। एक नबी ने अपनी ज़िंदगी का तजर्बा नबूवत के बाब में रख रहे हैं, हालांकि नबूवत के बाब में किसकी मजाल, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू यूहा, ये सिर्फ अल्लाह ही का फैसला है, अल्लाह के रसूल अपनी जानिब से कुछ कह नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम नबूवत के मैदान में भी अपने तजर्बे का फ़ायदा उठा करके दे रहे हैं, अपना तजर्बा बयान कर रहे हैं। नहीं हो सकता, जाइए तख़फ़ीफ़ करा के आइए। सुबहानअल्लाह, ये इल्म के मैदान में दुनिया की ज़िंदगी में हमको तजर्बा हासिल करना चाहिए, अपने एक मुसलमान भाई को तजर्बा पहुँचाना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुद आपका अपना तजर्बा देखो, आप अलैहिस्सलाम का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही बुखारी की वो मारूफ हदीस आपके इल्म में होगी यकीनन, किताबुल अदब एक किताब है सही बुखारी में, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला युल्दहुल मुमिनु मिन जुहरिन वाहिदिन मरतैन, कि कोई भी मोमिन एक सुराख में 2 मरतबा धंसाया नहीं जाता है। एक सुराख में किसी ने हाथ रखा, किसी मोजी जानवर ने काट दिया, उसको दोबारा हाथ नहीं डालेगा उसमें। ये अल्लाह के रसूल जानते कब कहा यह बात, जब बदर का मारिका था तो उस वक्त एक शख्स आया था काफिरों की तरफ से जिसका नाम था अबू इज़्ज़ा अल जुमही, बनू जुमह से था वो पकड़ा गया, वो पकड़ा गया, उसने अल्लाह के रसूल से माफ़ी मांगी और अहद किया, मेरे बीवी बच्चे बहुत ही कमज़ोर हैं, मैं बहुत फ़कीर हूँ, ये हूँ वो, बहुत सारी उजरें उसने पेश की, आप मुझे बख्श दीजिए, मैं दोबारा आपके मुकाबिल कभी नहीं आऊँगा। अल्लाह के रसूल ने एहसान किया उस पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बख्श दिया, छोड़ दिया उसको। ओहद में भी आ गया था वो और बराबर का शरीक था, फिर पकड़ा गया, आप अलैहिस्सलाम ने उसे कत्ल करने का हुक्म दिया, फिर यही कहने लगा इसके बाद दोबारा कभी आपके मुकाबिल नहीं आऊँगा। तब आपने ये फरमाया अलैहिस्सलाम ला युल्दगुल मुमिनु मिन जुहरिन वाहिदिन मरतैन, एक मरतबा एक सुराख में होगा दोबारा हाथ नहीं डालेंगे, कत्ल कर दो इसको। तुम जाकर के यही बोलोगे ना मोहम्मद को मैंने दोबारा जो है चकमा दे के आ गया मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब दोबारा मौका नहीं मिलेगा। तो तजर्बा हासिल किया अल्लाह के रसूल ने अपनी ज़िंदगी में, हालांकि आप नबी हैं सुभान अल्लाह, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने अपनी तालीम की ज़िंदगी में एक
قیادت سیادت کی زندگی میں بحیثیت ایک لیڈر آپ اور ہر لحاظ سے آپ نے تجربہ اپنی پچھلی زندگی سے حاصل کرتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بھی ہمیں بے وقوف بنا دے, کوئی بھی ہماری عزت سے, ہمارے مال سے, ہمارے پیسوں سے کھیلے, ہمارے بھولے پن سے کوئی کھیلے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, تجربہ کار ہونا چاہیے, اپنی عقل کا استعمال کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا بھی ایسا ہی معاملہ تھا. یہ جو شریعت مطہرہ ہیں اس کا ایک عظیم مسئلہ جو قرآن مجید بکھرا جو تھا, کسی کے پاس کچھ, کسی کے پاس کچھ, کسی کے پاس کچھ, ایک مصحف میں جمع نہیں تھا قرآن مجید. جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہوا, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں آج کا جو ریاض ہے, ریاض کا کچھ نیچے کا جو حصہ ہے, بنو حنیفہ وہاں پر رہا کرتے تھے. مرتدین سے جنگ تھی وہاں پر, بہت بڑا معرکہ. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس میں شریک نہیں تھے, لیکن خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی سرکردگی میں ایک بڑی تعداد صحابہ کو بھیجے تھے وہاں پر. اس میں بھلے ہی مسلمانوں کو اچھی طرح فتح حاصل ہوئی, لیکن بڑے بڑے 70 صحابہ جن کے سینوں میں مکمل قرآن تھا وہ شہید کر دیے گئے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فوراً مسئلے کو تاڑا اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہا کہ دیکھو اس معاملے میں ہمیں اور انتظار نہیں کرنا چاہیے, دھیرے دھیرے حفاظ جو حافظ قرآن صحابہ ہیں شہید ہو جائیں گے, انتقال ہو جائے گا, پھر کیا ہوگا, قرآن مجید کو جمع کیا جائے. ایک طویل حدیث ہے صحیح بخاری کی, کتاب فضائل القرآن میں. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو شرع صدر ہوا اور آپ جانتے ہیں زید بن ثابت رضی اللہ عنہ, بڑے جلیل قدر صحابی, عالم دین صحابی, ان کو بلایا گیا اور ان کو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ ذمہ داری دی کہ آپ پوری مسلم دنیا میں, یعنی مطلب مکہ میں, مدینہ میں, جہاں جہاں جلیل القدر اور بڑے صحابہ موجود ہیں جو وہی لکھا کرتے تھے یا جن کے سینوں میں قرآن ہیں, آپ جائیے, جا کر کے جمع کیجیے, لکھیے, ترتیب دیجیے اس کو. اب یہاں پر غور طلب بات یہ ہے کہ زید ابن ثابت ہی کا انتخاب کیوں رضی اللہ عنہ, اور بھی صحابہ تو تھے, پڑھے لکھے اور بھی لوگ تھے, زید ابن ثابت کا انتخاب کیوں؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان سے چار باتیں کہا کہ انک رجل شاب, آپ ایک نوجوان ہیں, آپ کے اندر پرچیلا پن ہے, آپ یہ کام کر سکتے ہیں, ایک صلاحیت آپ کے اندر ہے, اور عاقل دوسری صلاحیت ہے آپ کے اندر, آپ نہایت عقل مند ہیں. آپ ایسے نہیں کہ آپ صرف کہ آپ ایک نوجوان ہیں, بلکہ آپ عقل مند بھی ہیں, آپ باصلاحیت آدمی ہیں, آپ پرکھ سکتے ہیں آپ کون سا کہاں لکھنا چاہیے, کس سے کیا لینا چاہیے, سب معلوم ہے آپ کو. اور تیسری چیز, ولا نتہمک, آپ ہمارے نزدیک بہت ہی امین اور صادق ہیں, آپ کی شخصیت پر ہمارے پاس کوئی داغ دھبا نہیں, نہایت اعتبار ہے ہمارا آپ کے پاس. اور چوتھی چیز, کنت تکتب الوحی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک لمبا عرصہ وحی لکھنے کا تجربہ بھی ہے. یہ چار صلاحیتوں کی وجہ سے ہم آپ کو یہ ذمہ داری دے رہے ہیں, تجربہ بھی ہے آپ کو, صرف آپ نوجوان ہیں, آپ عقل مند ہیں اور ہمارے نزدیک آپ بہت ہی امین ہیں, اس وجہ سے ہی نہیں, ان سب کے ساتھ ساتھ آپ ایک تجربہ کار ہیں, وحی لکھنے کا سلیقہ آپ کو ہے, تجربہ آپ کو ہے, یہ آپ کو پہلے سے معلوم ہے, آپ نے نبی کی زندگی میں آپ نے لکھا ہے. ان چار چیزوں کی وجہ سے اور بالخصوص تجربہ کی وجہ سے ہم آپ سے یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. ایک مسلمان کو تجربہ کار ہونا چاہیے. ہماری زندگی میں کبھی ہم نے ٹھوکر کھائی, ہم دیگر مسلمان بھائیوں کو فائدہ پہنچا دیں, دیکھیں آپ ایسا کر رہے ہیں, ایسا مت کیجیے, ایسا کرنے کی وجہ سے ایسا نقصان ہوا ہے مجھے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے تو مرا تو یہ بھی اس کو بھی مرنے دو, نہیں, ہرگز نہیں. ہمارے تجربوں کا سب سے زیادہ فائدہ مسلمانوں کو ہونا چاہیے, اسلام کو ہونا چاہیے. ہم اسلام کی تعلیمات کو کتنی آسانی سے عام کریں, کتنا جلدی عام کریں, کیسے پہنچائیں, تجربہ ہونا چاہیے اس کا, اور دین کی خاطر ہمارے تجربے کو فائدہ پہنچانا چاہیے دین کے لیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني, اے اللہ کے رسول آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں, حق کی طرف بلاتا ہوں, اور کیسے, على بصیرہ. بصیرہ کہتے ہیں عربی زبان میں علم کا سب سے بڑا درجہ. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں مدارج السالکین میں, اللہ نے ایسا نہیں کہا نا, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على علم, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على حق على برهان على سلطان على معرفه, ایسے الفاظ نہیں استعمال کیے اللہ نے, کہا کہ على بصیرہ, علم معروف لفظ ہے, برہان معروف لفظ ہے, سلطان معروف لفظ ہے, الحق معروف لفظ ہے, علم کے لیے بولا جاتا ہے. یہ ساری چیزوں کے مجموعے کے لیے ایک مختصر سا لفظ بولنا چاہیں تو البصیرہ. البصیرہ علم کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے قرآن مجید کی زبان میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بصیرہ کا لفظ استعمال کیا.
شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بصیرہ میں یہ بھی بات آتی ہے کہ ایک مسلمان کو دعوت و تبلیغ کے میدان میں، دین کے میدان میں خوب تجربہ ہونا چاہیے، خوب تجربہ ہونا چاہیے کہ میں کس شخص سے گفتگو کر رہا ہوں تو مجھے شریعت سے کون سی دلیل اس کے سامنے رکھنی چاہیے، کتنی باتیں رکھنی چاہیے، کس سلیقے سے میں اس کو سمجھاؤں اور کس سلیقے سے میں اس کو سمجھاؤں۔ یہ کیسے ہوگا؟ یہ کتابیں پڑھنے سے نہیں ہوگا، یہ کتابیں پڑھنے کے ساتھ ساتھ میدان میں، اپنا میدان میں قدم رکھنے سے بھی ہوتا ہے، لوگوں سے میل جول سے ہوتا ہے کہ کس کو میں کس طرح سے دعوت دین دوں۔ تو بہرحال تجربہ ایک بہت اہم چیز ہے، ہمارے دین کے اعتبار سے بھی، ہماری دنیاوی اعتبار سے بھی۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں بہت کم عمر میں بہت تجربہ حاصل کر لیتے ہیں، قطع نظر اس کے کہ وہ مسلمان ہیں کہ غیر مسلم ہیں، بحیثیت انسان ہونے کے۔ لیکن بحیثیت مسلمان ہونے کی ضروری ہے کہ ہم اوروں کے مقابلے میں زیادہ تجربہ رکھیں ہر میدان میں، غیر مسلمین کے پاس تجربہ ہوں، ان کے تجربے سے فائدہ اٹھانے میں بھی پیچھے نہ رہیں، ان سے تجربہ اٹھائیں، ان کے علم سے مالا مال ہوں اور پھر اسے اپنی زندگی میں لائیں اور ہم دیگر مسلمان بھائیوں کے لیے ایک معاون اور مددگار بن جائیں۔ حالات کیسے کیسے ہوتے ہیں، کبھی کبھار خوب تجربہ ہوتا ہے اور پھر کبھی اسے اس کو نقصان بھی ہو جاتا ہے، ہوتا ہے، ایسے محرومی ہوتی ہے، یہ مقدر ہے۔ لیکن تجربہ سے آدمی پھر اپنی زندگی کو استوار کر سکتا ہے۔ اب غور کر کے دیکھیے، لوگ ہمارا مال چرا سکتے ہیں، ہماری دیگر چیزیں چرا سکتے ہیں، ہماری صلاحیت، ہمارا علم، ہمارا تجربہ نہیں چرا سکتے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکے میں تھے، عثمان بن عفان اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہما یہ کروڑ پتی صحابہ ہیں، کتنا خرچ کیا اسلام کے لیے، لیکن جب ہجرت کر کے آئے تو خالی ہاتھ آئے، جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں تھا ان کے، ان کا پورا مال لوٹ لیا گیا لیکن ان کے تجربے کو کسی نے نہیں لوٹا۔ جب مدینے کو آئے تو مدینے میں 10 سال آپ نام اٹھا کے دیکھیں کون سب سے زیادہ خرچ کیا اللہ کے راستے میں، ابو بکر صدیق کا نام ملے گا آپ کو، عثمان بن عفان کا ملے گا آپ کو رضی اللہ عنہم اجمعین، خالی ہاتھ آئے تھے لیکن پل بھر میں تجربہ تھا ان کے پاس، صلاحیت تھی ان کے پاس، کروڑوں کا جو ان کا جو نکال لیے تھے، ان کو جو کنگال کر دیا گیا تھا منٹوں میں انہیں حاصل کر لیا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بہت بڑے کروڑپتی صحابی، ماہر تاجر، جب گھر سے آئے میں ہجرت کر کے مدینے کو، کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس، 1 روپیہ بھی نہیں تھا ان کے پاس، یہ مبالغہ نہیں، 1 روپیہ بھی نہیں تھا، لیکن دیکھو صابن ربی رضی اللہ عنہ نے کہا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب الزکات کتاب البیوع کی، اور ان سے کہا کہ میں میری ایک بیوی دے دیتا ہوں آپ کو، آدھی زمین دے دیتا ہوں، کچھ زراعت کر لو آپ، میرے پاس یہ وہ لے لو آپ، میرے پاس گھر ہے، چھت نہیں ہے آپ کے پاس، آدھا گھر لے لو آپ۔ لیکن سبحان اللہ، وہ مفت خور نہیں تھے، ان کو معلوم تھا کہ میں لٹ کے آیا ہوں میں، لیکن میرا تجربہ میرے پاس موجود ہے۔ کہا کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے بازار بتلائیے۔ کمایا، کما کے انہوں نے شادی کی، مفت میں کسی کی بیوی کو نہیں لیا، انہوں نے کما کے شادی کی، انہوں نے اپنا ولیمہ خود اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے کیا انہوں نے، اور اپنی بیوی کے لیے گھر خود انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، انہوں نے کسی کے گھر لے کر کے نہیں جیا انہوں نے، کیونکہ ان کے پاس صلاحیتیں تھیں، صلاحیتیں بنائیے، مہارت حاصل کیجیے، تجربہ حاصل کیجیے، اسے پوری دنیا مل کے بھی چوری نہیں کر سکتی، اسے ہمارے دل و دماغ سے، ہمارے سینے سے کوئی چھین نہیں سکتا اس کو، آج ہمیں خالی بھی کر دیا گیا، بس پل بھر میں ہم بہترین مالدار بن سکتے ہیں، علم سے مالا مال ہو سکتے ہیں۔ کسی نے صرف کتابیں جمع کر لی، سینے میں نہیں رکھا، کتابیں اگر نکال دی گئیں تو لٹ جائے گا، وہ کچھ نہیں رہے گا، پہلے سے بھی جاہل اب بھی جاہل رہے گا، لیکن وہی کتابیں اس کے سینے میں ہو، اس سے کون چوری کرے گا؟ ہمارا جو ہنر، ہماری جو صلاحیت، ہمارا جو علم، ہمارا جو تجربہ ہے، وہ ہمیں کبھی ناکارہ نہیں کرتا ہے اللہ کی اذن سے، اللہ کے حکم سے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے دین کے معاملے میں۔ کتنے مسلمانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک عالم ایسی بات بولتے ہیں، وہ ایک عالم ایسی بات بولتے ہیں، یہ سب بیوقوفی کی بات ہے، بیکار کی بات ہے، اللہ نے عقل نہیں دیا ہم کو، سمجھنے کی قوت نہیں دی اللہ نے ہم کو، سمجھیے، تجربہ حاصل کیجیے، کوئی دین کے نام پہ کیوں دھوکہ دے گا ہم کو، نہیں دے سکتا ہے، اس لیے دھوکہ دے رہا ہے کہ ہم بیوقوف بنتے جا رہے ہیں۔ کسی بھی میدان میں تجربہ ہونا چاہیے، کوئی ہماری عقل کے ساتھ، ہماری صلاحیتوں کے ساتھ کھیل نہ پائے، اللہ سے اس کی دعا بھی کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری عقل کا صحیح استعمال کرنے اور اس عقل کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تقرب کا ذریعہ بنانے کی اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔